ہم نے محبتیں اگلنے والی اس زمین پر نفرتوں کے پودے کاشت کیے۔ ہم نے عدالتی فیصلوں کو اپنی مرضی کے مطابق ڈھالنے کی خواہش میں اپنے ہی گھر میں تعصب کا بارود بھر کر اسے شدت پسند اور ہم لوگ قرضوں کے توق اپنی گردنوں میں سجائے اقتدار فرنگ کے حضور یہ قصیدے پڑھنے لگے کہ کھڑے ہیں گردن جھکا کے آقا، جو حکم ہوگا بجا کہیں گے، ہماری نسلیں تمہاری خادم، تمہاری مرضی فقہ کہیں گے، ہماری کٹیا جلا کے پھر سے کرو اجالا محل میں اپنے، خدا کا سایہ ہو تم زمین پہ، تم ہی کو اپنا خدا کہیں گے، خدا کا سایہ ہو تم زمین پہ، تم ہی کو اپنا خدا کہیں گے۔ صدر علی وقار اس ملک کے مصور نے نقوش پاکستان کو احسن طریقے سے ہمارے ذہنوں میں اتارا اور جناح نے ان نقوش کو خوش رنگ تصویر کا روپ دیا، مگر آج ہم نے اس تصویر کو فرقہ واریت، صوبائیت اور لسانیت کے چھینٹوں سے میلا کیا کہ ہم نے نیا پاکستان بناتے بناتے پرانے بوسیدہ دیس کا حال متحدہ ہندوستان سے بدتر کر دیا۔ ہم نے محبتیں اگلنے والی اس زمین پر نفرتوں کے پودے کاشت کیے۔ ہم نے عدالتی فیصلوں کو اپنی مرضی کے مطابق ڈھالنے کی خواہش میں اپنے ہی گھر میں تعصب کا بارود بھر کر اسے شدت پسندی کے شعلوں سے بھڑکایا کہ ہم نے ہی ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کی بجائے ذاتوں، عقیدوں اور فرقوں میں بٹنے کو ترجیح دی کہ ہم نے اقلیتوں کو برابر کے حقوق دینے کی بجائے دو قومی نظریے کے نام پر لاشوں کے ڈھیر لگا دیے، اور ہمارا اعتقاد اپنے زور بازو کی بجائے اپنی گردنوں میں پڑے IMF کے تعویذ پر رہا، اور ہمارا شیوا اپنے مخلصوں کو اپنے حاکم چننے کی بجائے انہیں نظر بند کرنا اور اپنی صفوں میں چھپے دیمک کو اپنے سروں پر مسلط کرنا رہا کہ ایک آگ کا چشمہ ہے جو گلیوں میں رواں ہے، کہتے ہیں جسے لوگ ریاست، وہ کہاں ہے؟ سینچا تھا جسے زہر سے، نفرت سے، لہو سے، اب تم کو مبارک ہو وہی پیڑ جمع ہے، اب تم کو مبارک ہو وہی پیڑ جمع ہے۔ میں مانتا ہوں ذی وقار کہ ہمارا ماضی تاریک تھا، ہمارا حال تاریک ہے، مگر یہ ضروری تو نہیں کہ ہماری آنے والی نسلیں بھی اپنے حال کو تاریک کہیں، اور مجھے یقین ہے کہ ظلمات کے اس پاتال میں غنچۂ امید نمو پائے گا، اور یہ قوم اپنی سوچوں پر پڑی غلامی کی بیڑیاں ہٹا کر ایک ایسا معاشرہ تشکیل دے گی جو ہمارے سہانے خوابوں کا حسین عکس ہوگا۔ شکریہ۔